بسم اللہ الرحمن الرحیم. 8 ستمبر کو اسلام آباد میں عظیم شان جلسہ ہو رہا ہے. یہ ایک جلسہ نہیں ہے, یہ بنیادی طور پر اس وقت جو ملک میں ظلم ہو رہا ہے, جو عمران خان اور دیگر قیدیوں کو ناجائز کیسز میں جو ہے نا پابند سلاسل کیا گیا ہے, اور جو بدترین قسم کی بدمنی ہے بلوچستان میں اور پوری پاکستان میں, اور خاص کر جو اس وقت مہنگائی اور بجلی کی بلوں کی جو مسائل ہے, اس کے لیے اگر آپ نے آواز اٹھانا ہے, آپ سب نے نکلنا ہے عمران خان کی رہائی کے لیے, ملک میں بدمنی سے نجات کے لیے اور مہنگائی سے نجات کے لیے. 8 ستمبر کو انشاءاللہ ہم کافی کی صورت پہ جائیں گے اور ایک عظیم الشان جلسہ کریں گے, بتائیں گے کہ پاکستانی قوم جو ہے نا وہ عمران خان کے ساتھ ہے. زندہ باد.